السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج ہم چھینک کے آداب کے بارے میں پڑھیں گے. بخاری شریف کی حدیث نمبر 1178 حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالی چھینک کو پسند فرماتا ہے اور جمائی کو برا سمجھتا ہے. جب تم میں سے کسی شخص کو چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے، تم پر یعنی سننے والے مسلمان پر واجب ہے کہ اس کو یرحمک اللہ کہے. جمائی شیطان کی طرف سے ہوتی ہے. جب تم میں سے کسی شخص کو جمائی آئے تو اس کو جہاں تک ممکن ہو روکنا چاہیے، اس لیے کہ جب تم میں سے کوئی شخص جمائی لیتا ہے تو شیطان اس سے ہنستا ہے. اسی طرح ایک اور حدیث مبارکہ ہے، بخاری شریف کی حدیث نمبر 6224. اس کے راوی بھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ کہے، جواب میں اس کا بھائی یا ساتھی جو اس کے پاس بیٹھا ہے اسے یرحمک اللہ کہے. جب وہ یرحمک اللہ کہے تو جسے چھینک آئی ہو جواب دینے والے کو کہے، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. اور ایک اور روایت اس طرح سے ہے کہ جس کو چھینک آئے وہ الحمدللہ کہے، جو پاس بیٹھا ساتھی ہے وہ اسے یرحمک اللہ کہے، اور تیسرا کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم. یعنی دو طرح سے ہے، یعنی جس کو چھینک آتی وہ کیا کہے، الحمدللہ، ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے. تو دوسرا ساتھی کیا کہے، یرحمک اللہ، اللہ تم پر رحم فرمائے. اگر مرد ہے تو یرحمک اللہ، اگر عورت ہے تو یرحمک اللہ. اور پھر جو پہلا شخص ہے وہ کیا کہے، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں ہدایت دے اور تمہارے حال درست کرے. یہ چھوٹی سی اللہ کی تعریف کا ایک طریقہ ہے کہ ہم اللہ کا کس طرح سے شکر ادا کرتے ہیں اور ان طریقوں سے اللہ تعالی ہمیں کس کس طرح سے نیکیوں سے نوازتے ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں ہر طرح کے شیطانی حملوں سے محفوظ فرمائے. آمین یا رب العالمین. اللہ حافظ.